عید کا دن تھا تو حضرت عمر بن عبدالعزیز عید پڑھ کے کھڑے ہو گئے اور اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرنا شروع کر دی، اللہم انک قلت، رب تم نے کہا، وقولک الحق، اور تیری بات سچی ہے، کیا کہا؟ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، کہ اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے، یا رب یہ تیرا فرمان ہے، فَإِن كُنْتُ مِنَ الْمُحْسِنِينَ فَرْحَمْنِي، اور اگر میں بھی محسنین میں سے ایک ہوں تو پھر مجھ پہ بھی رحمت کر دے، چونکہ تیری رحمت جو ہے وہ محسنین کے قریب ہے۔ اب دو شکے ہیں، میں محسن ہوں یا محسن نہیں ہوں؟ اگر میں محسن ہوں تیرے معیار کے مطابق تو پھر میرے قریب بھی رحمت ہونی چاہیے، مجھ پہ رحمت کر دے۔ وَإِن لَمْ أَكُن مِنَ الْمُحْسِنِينَ، اور اگر میں محسن نہیں ہوں، اب یہ دو قسمیں تو بنائی جا سکتی ہیں، کوئی دعویٰ نہیں ہے کہ میں ضرور محسن ہی ہوں، میں ضرور نیکی ہوں، کہا اگر میں ہوں تو پھر یہ آیت کے لحاظ سے میرا بھی حصہ بنتا ہے، اور اگر میں نہیں ہوں تو پھر فَقَدْ قُلْتَ، تو نے تو یہ بھی کہا ہے، وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، کہ اللہ مومنین پر رحم کرنے والا ہے، محسنین تو ہیں مومنین میں سے مزید اونچے تقوی والے۔ چلو میں محسنین میں سے نہ صحیح، مومنین میں سے تو ہوں نا، میں ہوں مومنین میں سے، اور تیرا فرمان ہے وَقَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اللہ مومنین کے ساتھ رحیم ہے، فَرْحَمْنِ، رب پھر بھی مجھ پہ رحم کر، یعنی میں تو مسجد سے باہر نہیں نکلوں گا، مجھ پہ رحم کر، محسن ہوں تو اس وجہ سے، محسن نہیں تو پھر مومن کا جو کوٹا ہے اس کے لحاظ سے مجھ پہ رحم ہو۔ فَإِن لَمْ أَكُن مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور اگر یعنی جو کامل مومن ہیں ان میں، کامل مومنین میں بھی میرا شمار نہیں، کامل مومنین سے اوپر ہیں محسنین، نہ میرا محسنین میں شمار ہے نہ میرا کامل مومنین میں شمار ہے، تو پھر کہنے لگے فَأَنْتَ أَهْلُ التَّقْوَى وَأَهْلُ الْمَغْفِرَةِ، لیکن تو مغفرت دینے والا ہے نا، یعنی پہلے دو اپنے لحاظ سے آپشن بیان کیے، اب کہا کہ تو نے قرآن میں کہا ہے وَمَا يَذْكُرُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ هُوَ أَهْلُ التَّقْوَى وَأَهْلُ الْمَغْفِرَةِ، اللہ اہل مغفرت ہے، کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگوں کو مغفرت دے دیتا ہے، بخش دیتا ہے، تو میرے اندر تو چلو ایمان لانے کے بعد کوئی کمال والی بات نہ صحیح، لیکن تو اہل مغفرت ہے، فاغفر لی، مجھے بخش دے، کیونکہ تیرے اندر تو کوئی دوسرا احتمال ہی نہیں کہ تو اہل مغفرت نہ ہو، تو اہل مغفرت ہے بالیقین، تو نے قرآن میں اپنی یہ شان بیان کی ہے۔ اس سے مزید آگے گفتگو کی، فرمایا فَإِن لَمْ أَكُن مُسْتَحِقًّا لِشَيْءٍ مِّن ذَٰلِكَ، نہ مجھے محسن ہونے کی وجہ سے رحمت مل سکتی ہو، نہ مومن کامل ہونے کی وجہ سے مل سکتی ہو، اور تم تو یقیناً اہل مغفرت ہو، مگر اس مغفرت کے حصول کے لحاظ سے کچھ شرطیں بھی ہیں اور میرے اندر وہ نہ ہوں، تو پھر فَأَنَا صَاحِبُ مُصِيبَةٍ، تو میں تو پھر مصیبت زدہ بن گیا، اب کم از کم یہ تو میرا سٹیٹس ہے نا کہ میں صاحب مصیبت ہوں، کہ مجھ پہ مصیبت آئی ہے، نہ میں محسن بن سکا، نہ میں کامل مومن بن سکا، اور نہ میں رب سے مغفرت اس لیے پا سکا کہ رب تو اہل مغفرت ہے مگر میرا اس لسٹ میں نام نہیں آ رہا، تو پھر میرا تو بڑا نقصان ہو گیا اور مجھے تو بہت بڑی مصیبت آن پہنچی۔ تو کہتے ہیں پھر رب میرا حصہ پھر بھی بنتا ہے، کیسے؟ کہ تُو نے کہا الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جنہیں مصیبت آئے اور وہ آگے سے یہ پڑھیں انا للہ و انا الیہ راجعون تو انہیں کیا ملتا ہے؟ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، رب انہیں رحمت عطا فرما دیتا ہے۔ توحید و رسالت،